قوم کی بچیاں ناچ گانے کو اپنا شعار اور شوق بنا لیں ان کی نسل سے اب خالد بن ولید نہیں پیدا ہو سکتے ناچنے والے ہی پیدا ہوں گے محمد بن قاسم نہیں پیدا ہو سکتے طارق بن زیاد نہیں پیدا ہو سکتے مجھے صلاح الدین یاد آیا میں بہت رویا وہ بھی کسی ماں کا جنائی ہوا تھا تحتین کی لڑائی ہوئی ہے فلسطین میں جس میں سارا یورپ اپنی طاقت کے ساتھ میدان میں اترا تھا اور عزت تنہا صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اکیلا اس لشکر سے ٹکرایا تھا اور انہیں اس میں ساری رومن امپائر کو شکست ہوئی تھی تو بڑے بڑے بادشاہ اس میں گرفتار ہوئے